أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله ان ربك حکیم علیم. اور جس روز اللہ تعالیٰ تمام خلائق کو یعنی تمام مخلوق کو جمع کرے گا، کہے گا اے جماعت جنات، اے جماعت جنات کی، تم نے انسانوں میں سے بہت سے اپنا لیے، جو انسان ان کے ساتھ تعلق رکھنے والے تھے وہ کہیں گے اے ہمارے پروردگار، ہم میں سے ایک نے دوسرے سے فائدہ حاصل کیا تھا اور ہم اپنی اس معین میعاد تک آ پہنچے جو تو نے ہمارے لیے معین فرمائی. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم سب کا ٹھکانہ دوزخ ہے جس میں ہمیشہ رہو گے، ہاں اگر اللہ ہی کو منظور ہو تو دوسری بات ہے، بے شک آپ کا رب بڑی حکمت والا بڑا علم والا ہے. یعنی انسانوں کی ایک بہت بڑی تعداد تم نے گمراہ کر کے اپنا پیروکار بنا لیا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں فرمایا اے بنی آدم کیا میں نے تمہیں خبردار نہیں کر دیا تھا کہ تم شیطان کی پوجا مت کرنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ تم صرف میری عبادت کرنا یہی سیدھا راستہ ہے، اور شیطان نے تمہاری ایک بہت بڑی تعداد کو گمراہ کر دیا، کیا پس تم نہیں سمجھتے. سورہ یاسین آیت نمبر 60 سے 62. وہ کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم میں ایک نے دوسرے سے فائدہ حاصل کیا تھا. جنوں اور انسانوں نے ایک دوسرے سے کیا فائدہ حاصل کیا، اس کے دو مفہوم بیان کیے گئے ہیں. جنوں کا انسانوں سے فائدہ اٹھانا، ان کو اپنا پیروکار بنا کر تلذذ حاصل کرنا، اور انسانوں کا جنوں سے فائدہ اٹھانا یہ ہے کہ شیطان نے گناہوں کو ان کے لیے خوبصورت بنا دیا جسے انہوں نے قبول کیا اور گناہوں کی لذت میں پھنسے رہے. دوسرا مفہوم یہ ہے کہ انسان ان غیبی خبروں کی تصدیق کرتے رہے جو شیاطین اور جنات کی طرف سے کہانت کے طور پر پھیلائی جاتی تھی. یہ گویا جنات نے انسانوں کو بیوقوف بنا کر فائدہ اٹھایا. یہی انسان جنات کا بیان کردہ جھوٹی اٹکل پچو باتوں سے لطف اندوز ہوتے اور کاہن قسم کے لوگ ان سے دنیاوی مفادات حاصل کرتے. قیامت واقع ہو گئی جسے ہم دنیا میں نہیں مانتے تھے، اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اب جہنم تمہارا دائمی ٹھکانہ ہے. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اور اسی طرح ہم بعض کفار کو بعض کے قریب رکھیں گے ان کے اعمال کے سبب. یعنی جہنم میں، جیسا کہ ترجمہ سے واضح ہے، دوسرا مفہوم یہ ہے کہ جس طرح ہم نے انسانوں اور جنوں کو ایک دوسرے کے ساتھی اور مددگار بنایا، اسی طرح ہم نے ظالموں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. ایک ظالم کو دوسرے ظالم پر ہم مسلط کر دیتے ہیں، اس ایک ظالم دوسرے ظالم کو ہلاک اور تباہ کرتا ہے، اور ایک ظالم کا انتقام دوسرے ظالم سے لے لیتے ہیں. یا معشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا قالوا شهدنا على انفسنا وغرتهم الحياه الدنيا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. اے جنات اور انسانوں کی جماعت، کیا تمہارے پاس تم میں سے پیغمبر نہیں آئے تھے جو تم سے میرے احکام بیان کرتے اور تم کو آج کے دن کی خبر دیتے؟ وہ سب عرض کریں گے کہ ہم اپنے اوپر اقرار کرتے ہیں، اور ان کو دنیاوی زندگی نے بھول میں ڈالے رکھا، اور یہ لوگ اقرار کرنے والے ہوں گے کہ وہ کافر تھے. رسالت و نبوت کے معاملے میں جنات انسانوں کے ہی تابع ہیں،
ورنہ جنات میں الگ نبی نہیں آئے، البتہ رسولوں کا پیغام پہنچانے والے اور منذرین جنات میں ہوتے رہے ہیں، یعنی ڈرانے والے جنات میں ہوتے رہے ہیں، جو اپنی قوم کے جنوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتے رہے ہیں اور دیتے ہیں۔ لیکن ایک خیال یہ بھی ہے کہ چونکہ جنات کا وجود انسان کے وجود سے پہلے سے ہے، تو ان کی ہدایت کے لیے انہی میں سے کوئی نبی آیا ہوگا۔ پھر آدم علیہ السلام کے وجود کے بعد ہو سکتا ہے وہ انسانوں نبیوں کے تابع رہے ہوں، البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت بہرحال تمام جن و انس کے لیے ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ میدان حشر میں کافر مختلف پیترے بدلیں گے، کبھی اپنے مشرک ہونے کا انکار کریں گے جیسے کہ سورہ انعام میں آیا، اور کبھی اقرار کیے بغیر چارہ نہیں ہوگا جیسے یہاں ان کے اقرار کا نقل کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین تو ہمیں قرآن آیات کے مطابق اپنے ایمان، عقیدے اور اعمال کی اصلاح کی توفیق عنایت فرما، قرآن کریم کی پابندی سے تلاوت کی توفیق عنایت فرما، اس میں غور و فکر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ آمین۔